कृतिका पार्टी हो रही है। ये मैं हूँ। اور یہ شاہد نجمی صاحب ہیں جو گوجرانوالہ سے اسپیشلی تشریف لائے ہیں، یہ تکا پارٹی کے جو ہے بہت شوقین ہیں، اور یہ شہریار چیما صاحب ہیں جو بڑے پیار سے یہ، اور یہ دیکھیں جس کو کھانی چاہیے، جو ماشاءاللہ آپ کو لگتا ہے کہ 5 کلو کیلا ہی کھاتا ہوگا۔ Thank you.